افغانستان سے امریکی فورسز کا انخلا شروع، 4,400 امریکی فوجی بگرام ایئر بیس سے روانہ ہو گئے۔ افغانستان میں امریکی فوج کے ترجمان کرنل سنی لیگٹ کا کہنا ہے کہ 135 دن میں امریکی فوجیوں کی تعداد 8,600 تک لے آئیں گے۔ افغان صدر اشرف غنی بھی قیدیوں کو چھوڑنے پر رضامند ہو گئے۔ 1500 طالبان قیدیوں کو رہا کرنے کا اعلان، کہا کہ قیدیوں کے تبادلے کے ذریعے تشدد میں کمی لائیں گے۔ امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیلزاد کی افغان طالبان سے معاہدے کی توثیق کے لیے اقوام متحدہ میں درخواست۔ زلمے خلیلزاد نے طالبان معاہدے پر اقوام متحدہ میں ووٹنگ کا مطالبہ کر دیا۔ افغانستان سے امریکی فوجیوں کے انخلا کا فیصلہ 29 فروری کو طالبان کے ساتھ طے پانے والے تاریخی امن معاہدے کی ایک شرط تھی۔